बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नकवी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, बानी पीटीआई का मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा, ये कैसी खबर? इसकी तफसीलात से आपको आगाह करूँगा, लेकिन वो कहते हैं ना, पाकिस्तानी तारीख़ का एक मुनफरद दिन आज है। इसके हवाले से भी बात करूँगा और इमरान पर सहाफ़ियों का जवाबी हमला, 8 सितंबर का जलसा कितना कामयाब हो सकेगा या नहीं होगा, और दीवारें टूट गई। इन तमाम कहानियों की दास्तान आपको सुनाऊंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश आई है, इनको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें और अपनी कीमती राय का इज़हार अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। जी नाज़रीन, पहली बात, आज एक मुनफरद दिन है, गाजियों का, शहीदों का और वतन पर जानिसार होने वालों का दिन। 6 सितंबर जब दुश्मन ने रात की तारीकी में पाकिस्तान को ललकारा था, पाकिस्तान पर हमला किया था, तो पाकिस्तान में अफवाज पाकिस्तान और आवाम यकजान होकर दुश्मन पर ऐसे टूट पड़े थे कि फिर आज तक उन्हें 6 सितंबर याद है। पाकिस्तान के 3 बड़े शहर लाहौर, सियालकोट, सरगोदा, वहाँ के अवाम ने जिस अंदाज में ये अपनी जुर्रत और बहादुरी का मुजाहरा किया, उस हवाले से उनको हुकूमत पाकिस्तान ने परचम इस्तक़लाल अता किया और तीनों शहरों के टाउन हाल्स में आज के रोज़ एक बड़ी अहम मुनफरद तकरीब होती है। शहीदों को, गाजियों को नजराने अक़ीदत पेश किया जाता है। बरकी के करीब जो है वो मेजर अजीज़ भट्टी शहीद हुए थे, तो जहाँ पे जाए शहादत है वहाँ भी, और कुंजा में उनके जो आबाई गांव में भी उनकी कब्र मुक़द्दस पर भी हाज़िर लोग देते हैं। और आज भी लाहौर के यानी वाघा बॉर्डर के नज़दीक जितने भी शहदा की यादगार है, वहाँ जम गफ़ीर है। कौम अपने शहीदों को नजराने अक़ीदत पेश करने आई है, इसलिए कि पाकिस्तान के इस्तेकाम के लिए उनकी कुर्बानियाँ, तो फिर यौम दफ़ाए पाकिस्तान मनाना हम सबका फ़र्ज़ है। तो आज यौम दफ़ाए पाकिस्तान है, 6 सितंबर। आज के दिन मुँह तोड़ जवाब दिया था खेम खन में भी, और फ़िज़ाई, मैदानी और बहरी तीनों महाजों पर पाकिस्तानी अफवाज ने वो कारनामे अंजाम दिए थे कि भारत हमेशा याद करेगा। ये तो है आज का दिन। अब चलते सियासी बातों पर कि सहाफ़ियों का हमला इमरान खान पर। इमरान खान से मुलाकात हुई तो उन्होंने कहा कि जनाब, आपकी बहन साहबा फरमा रही हैं, अलीमा खान, कि हम यानी सहाफ़ियों में से कुछ लोगों का नाम लेके वो कह रही हैं कि ये एजेंट हैं एजेंसियों के। और आज भी शहबाज गिल ने कहा है कि गरीदा फ़ारूकी, अफसार आलम सब जो हैं ये टाउट हैं, इनके प्रोग्रामों में नहीं जाना चाहिए। लेकिन फवाद चौधरी ने जवाब दे दिया, उन्होंने कहा जनाब, दौर कोई भी हो, कैसा भी हो, सियासतदान और सहाफ़ी मौजूद रहते, बाकी थे आंदे जांदे रहंदे ने नदियानियाँ जानियाँ तको। बात तो अच्छी थी, लेकिन इमरान खान ने कहा कि नहीं, ऐसी बात नहीं है। जो लोग कवर कर रहे हैं जेल आते हैं और जेल में पूरे दिन मेहनत से हमारे मुकदमात सुनते हैं, फिर तवज्जो से उसकी रिपोर्टिंग करते हैं। कुछ लोग हमारी ख़बरों को रोकते हैं, लेकिन असली तो ये लोग जिहाद कर रहे हैं। तो ये पुलिस सर्टिफिकेट जारी कर दिया, लेकिन सहाफ़ियों ने कहा कि जनाब, रिपोर्टर का काम है जो कुछ हो वो पेश कर देना, बाकी न्यूज़ एडिटर और अदारे की पॉलिसी होती है, उसमें सहाफ़ियों का कोई काम नहीं कि उन्हें मरूज़ इल्ज़ाम ठहराया जाए। 8 सितंबर का जलसा बड़ा ज़ोर शोर है, जगह भी तब्दील कर दी गई, इंतज़ाम भी की जा रहे हैं, वसी व अरीज़ जगह भी है, लेकिन क्या कामयाब हो सकेगा? अभी भी तज़ब्ज़ब का शिकार हैं जो बहनोई है ना अपना इनके इमरान खान साहब के। उन्होंने कहा है कि न्याजी साहब ने कहा है कि जनाब हफीज़ुल्लाह न्याजी ने कहा कि नहीं, ये कोई प्रेशर बिल्ड नहीं कर सकेगा, जबकि लोग कह रहे हैं कि नहीं, चूँकि पीटीआई के कायदीन जो हैं वो जेलों में हैं और इनके जो है वो मुख्तलिफ ग्रुपों में तकसीम हो चुके हैं, लिहाजा कोई भारी भरकम जलसा नहीं हो सकेगा, और हो सकता है शायद ऐन मौके पर ये जलसा फिर एक बार मुलतवी हो जाए। हमारी दुआ है कि ऐसा ना हो, क्योंकि जमहूरी दौर हो या कोई भी दौर हो, सियासी जद्दोजहद का सिलसिला जारी रहना चाहिए। अपोजिशन को भी हक़ है कि वो अपना बाकायदा जलसा करे, एहतजाज करे, धरना दे, लॉन्ग मार्च करे, लेकिन तोड़ फोड़ नहीं।
قومی املاک کا نہیں، مطلب قومی تقاضوں کا خیال رکھا جائے تو اس کا حق ہے، جو حق ہے، جو جمہوریت کا حسن ہے اسے ساری رہنا چاہیے۔ اب بات کریں گے کہ اور دیواریں ٹوٹ گئی۔ عمران خان سے ملاقات ہوئی، ملاقاتیں تھیں، لوگوں نے ملاقاتیں کی۔ عالیہ حمزہ تقریباً سال ڈیڑھ سال کے بعد ان سے ملاقات میں گئی، انہوں نے کہا کہ خواتین نے بڑا ہراول دستے کا کردار ادا کیا، ان کی قربانیاں جو ہیں، عمران خان نے کہا کہ جی وہ سر آنکھوں پر بلکہ قابل فخر ہیں اور ان کو کبھی بلایا نہیں جا سکے گا۔ پی ٹی آئی کو ووٹ بھی خواتین نے دیا اور جدوجہد میں بھی خواتین نے بڑا اہم کردار ادا کیا۔ تو یہ سارے معاملات انہوں نے یہ کہا، اور لیکن ایک شیشے کی دیوار ہوتی تھی جس میں ملاقات جس کے باہر ہوتی تھی، وہ شیشے کی دیوار ہٹا دی گئی۔ اور اسی طرح چودھری برادران کے درمیان، وہ ایک ہی گھر میں رہتے ہیں ظہور لائی روڈ پر، لیکن وہاں بھی ایک دیوار جو بظاہر نظر نہیں آتی تھی لیکن خلیج تھی، چودھری وجاہت حسین کی کوششوں سے وہ بھی ختم ہو گئی۔ چودھری برادران نے ملاقات کی، بظاہر تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ خاندانی معاملات کو انڈر ڈسکشن لایا گیا، زیر بحث لایا گیا، لیکن ایسی بات نہیں، بس سیاسی بات بھی تو ہوئی ہوگی، آج نہیں تو کل سامنے آ جائے گی۔ تو یہ ساری باتیں ہیں۔ اب دوسری طرف سے جو معاملات ہیں وہ یہی ہے کہ جو سب سے بڑا دعویٰ کر دیا وہ پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل عمر ایوب خان نے، وہ کہتے ہیں جناب عمران خان کا یعنی ملٹری ٹرائل نہیں ہوگا۔ کس بیس پہ کہہ رہے ہیں، کیوں کہہ رہے ہیں، یہ تو وہی جانتے ہیں، لیکن حالات ایسے ہیں کہ نہیں ہوگا۔ آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس اس میں بھی کہا کہ جو سہولت کار، جو منصوبہ ساز، جو رابطے میں ہے، اس کا مسئلہ جو ہے وہ ملٹری کورٹ میں جائے گا، اس سے حساب کتاب لیا جائے گا، اس کا احتساب ہوگا۔ رؤوف حسن صاحب کہتے ہیں ریٹائرمنٹ سے پہلے اور ریٹائرمنٹ کے بعد بھی فیض حمید سے رابطہ تھا۔ عمران خان کہتے ہیں کہ جب وہ ڈی جی تھے، جب رابطہ تھا کہ وہ پروفیشنلی، میں وزیر اعظم تھا، وہ ایک ادارے کے سربراہ تھے، جب رابطہ تھا، اس کے بعد اسے کوئی رابطہ نہیں۔ لیکن رؤوف حسن ہی نہیں، علی امین گنڈا پور بھی کہتے ہیں کہ جناب مجھے فون آتے تھے تو میں یس سر کہہ دیتا تھا، یعنی رابطے میں موجود تھے، اور جو رابطے میں تھے وہ آنے والے دنوں میں مشکل میں پھنس سکتے ہیں۔ لیکن عمران خان کہتے ہیں نہیں۔ اب عمر ایوب خان ان حالات میں جہاں یہ رابطے بھی ثابت ہو رہے ہیں، جہاں مختلف شواہد بھی موجود ہیں، جہاں مطلب موبائل فون کے بھی شواہد موجود ہیں، جہاں زمان پارک کی میٹنگز کے بارے میں بھی ایجنسیوں کے پاس رپورٹ موجود ہے، جہاں 9 مئی کے مقدمات بھی موجود ہے کہ باقاعدہ منصوبہ ساز بھی قرار دیا گیا ہے عمران خان کو، وہاں عمر ایوب خان سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی کا یہ کہنا کہ بانی پی ٹی آئی کا ملٹری ٹرائل نہیں ہوگا، بڑی غیر معمولی بات ہے۔ لیکن یہ غیر معمولی بات کسی تجزیہ کار، کسی مبصر، کسی سیاستدان کو ہضم نہیں ہو رہی۔ موجودہ سیاسی صورتحال، کل تبدیلی کیا آتی ہے، کل تبدیلی کیا ہوتی ہے، کہاں اس کو رعایت ملتی ہے، یہ ایک الگ بات ہے۔ ہو سکتا ہے سیاست میں کوئی چیز حتمی نہیں ہوتی اور کسی وقت بھی حالات بدل سکتے ہیں، جیسے موسم بدلتا ہے، جیسے سیاسی رنگ بھی بدلتے ہیں، بلکہ گرگٹ کی طرح رنگ بدلتے ہیں سیاسی۔ آپ کو پتہ ہے کہ یعنی کل کے دشمن آج کے دوست ہیں، آج کے دشمن کل کے دوست ہیں، دشمن بن جاتے ہیں تو یہ دوست بن جاتے ہیں، تو یہ ہوتا رہتا ہے۔ تو اس میں کوئی بات نہیں ہے، اسی کا سیاسی اتار چڑھاؤ کہتے ہیں۔ لیکن عمران خان نے یہ کہا ہے کہ جناب ٹی ٹی پی میرے پہ الزام ہے، گڈ گورننس پہ یا بیڈ گورننس پہ یا گڈ طالبان پہ بیڈ طالبان پر مجھے تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ تو چلے کے پی کے میں تو ہماری حکومت، لیکن یہ بتائیں کہ بی ایل اے میں وہاں کون ہے، وہاں بھی میں ہوں، لگا دے الزام میرے پہ۔ یعنی باقاعدہ انہوں نے کہا کہ نہیں ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے اس سے، لیکن معاملات گڑبڑ ہیں، معاشی صورتحال میں بھی گڑبڑ ہیں، بد امنی بھی ہے، اور میں نے اتنا مطالعہ کر لیا جیل میں بیٹھ کے جو پہلے ٹائم نہیں ملا تھا کہ اب میں مستقبل کی کامیابی کے لیے بہت سے منصوبے بنا سکتا ہوں، حکمت عملی بنا سکتا ہوں۔ یہ ہے ان کا دعویٰ، لیکن کب بنا سکتے ہیں، کب جیل سے باہر آئیں گے، کب یہ وہ تو یہ کہتے ہیں نہیں میں وقت کے یزید کے سامنے جھک نہیں سکتا، میں جیل میں ہی زندگی بسر کر سکتا ہوں، موت قبول کر سکتا ہوں۔ اس وقت تک اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ۔ آج بہت سے فیصلے آنے اور ہو سکتا ہے غیر معمولی فیصلے آئیں، لیکن شام تک ان سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں۔ سدا سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔